बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, रात को दूध पीने से कौन सी बीमारी होती है? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? रात को दूध पीने वाले हर मर्द और औरत इस वीडियो को ज़रूर देखें। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत सी दिलचस्प बातें बताने वाले हैं जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, 5 चीज़ें जिस इंसान के पास हों वो दुनिया का सबसे खुशकिस्मत इंसान है। तो वो 5 चीज़ें कौन सी हैं, हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि उल्टा सोना कैसा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या फरमाया कि उल्टा लेटना कैसा है, और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि दूध पीने का सही वक्त कौन सा है, किस वक्त दूध जहर बन जाता है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, जानने के लिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नादरीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि जिस आदमी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये 5 चीज़ें, 5 नेमतें अता फरमा दें तो वो ये समझ ले कि उसे दुनिया की तमाम नेमतें मिल गई हैं। नंबर 1, शुक्र करने वाली ज़बान। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि तुम मेरा शुक्र अदा करो, मैं नेमतों को बढ़ाता जाऊँगा। नंबर 2, ज़िक्र करने वाला दिल। जिस आदमी को अल्लाह पाक अपना ज़िक्र करने वाला दिल दे दे वो आदमी दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान बन जाता है। नंबर 3, मुशक्क़त उठाने वाला बदन। जिस आदमी के पास ऐसा जिस्म हो जो मुशक्क़त उठा सके, जो मेहनत कर सके, वो आदमी भी दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान होता है। नंबर 4, नेक बीवी जिसे अल्लाह पाक अता फरमा दे तो एक बड़ी नेमतों में से एक नेमत है, गोया कि नेक बीवी एक ख़जाने की मानंद है। नंबर 5, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि सहूलत की रोज़ी, यानी कि जिसकी रोज़ी का बंदोबस्त अल्लाह पाक उसके घर पर या उसके नज़दीक कर दे तो वो भी एक बहुत बड़ी नेमत है। नाजरीन, अब हम आपको बताते हैं कि उल्टा सोना कैसा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके बारे में क्या फरमाते हैं। एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक रास्ते से गुज़र रहे थे तो देखा कि एक शख्स उल्टा सोया हुआ था। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस शख्स के करीब गए और अपने हाथों से उसे हिला कर उठाया और फरमाने लगे, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि उल्टा सोना जिस्म और रूह को कमज़ोर बना देता है। पेट के बल सोने से इंसान जिस्मानी और रूहानी बीमारियों का शिकार बन जाता है और अल्लाह को ऐसे सोना पसंद नहीं। तो वो कहने लगा, या अली, आखिर उल्टा सोना क्यों मना है? बात जब यहाँ तक पहुँची तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जब कोई इंसान पेट के बल सोता है तो वो इंसान खुद नहीं सोता बल्कि शैतान उसे मजबूर करता है कि वो पेट के बल सोए, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान के दिमाग में ये ताकत बख्शी है कि वो कायनात पे इख्तियार रखे। जब इंसान का दिमाग मुड़ के ज़मीन की तरफ होता है तो वो जो इल्हाम अल्लाह ख्वाब के ज़रिए इंसान तक पहुँचाना चाहता है, इससे इंसान महरूम होने लगता है, और जो अख्तियार इंसान के दिमाग का कायनात में होना होता है, इससे इंसान महरूम होता है, और यूँ उस इंसान की रूह दिन ब दिन कमज़ोर होने लगती है। और इसके अलावा उल्टा सोने से इंसान का पेट दबा रहता है। सो यूँ इंसान की सांस, हाजमे का और आने वाले वक्त में वही इंसान दिल की बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। जब भी सोया करो तो करवट बदलते रहा करो। मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि उल्टा सोना शैतानी सिफत है, करवट बदलते रहना मोमिन की सिफत है। नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि दूध पीने का सही वक्त, किस वक्त में दूध जहर बन जाता है। दूध रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा तरीन गज़ा रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध बहुत पसंद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर गाय और बकरी का दूध इस्तेमाल फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई चीज़ ऐसी नहीं जो ताम और मशरूब दोनों का काम देती हो सिवाय दूध के। हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
تم لوگ گائے کے دودھ کو اپنے لیے لازم قرار دے دو، کیونکہ یہ شفا بخش ہے اور اس کا گھی دوا ہے۔ حضرت انسان کے لیے ایک مکمل غذا ہے اور اس سے بہترین غذا شاید ہی ہو۔ دودھ میں جسم کی ضرورت کے مطابق تمام اجزاء موجود ہیں جن سے جسم صحت مند رہ سکتا ہے اور اس کی نشو و نما صحیح ہو سکتی ہے۔ جن علاقوں کے لوگ دودھ استعمال کرتے ہیں ان کی عمریں زیادہ ہوتی ہیں۔ دودھ ایک مکمل غذا ہے جس میں کیلشیم، پروٹین، وٹامن اے، کے، B12، امینو ایسڈز، فائبر، سوڈیم اور دیگر خصوصیات شامل ہیں جو جسم کو توانائی بخشنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ناظرین، یوں تو کہا جاتا ہے کہ روزانہ ناشتے میں دودھ پینا چاہیے جو دن بھر قوت مدافعت کو برقرار رکھتا ہے، تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ رات کو 1 کپ دودھ پینے کے بے شمار فوائد ہیں۔ آج کل معمر افراد سمیت تمام نوجوانوں کو بھی نیند نہ آنے کا مسئلہ درپیش ہے، جس کی وجہ سے ان کی صحت متاثر ہوتی ہے، جلد تھکن ہو جاتی ہے اور جسم دن بھر سستی کا شکار رہتا ہے۔ غذائی ماہرین کے مطابق دودھ میں کرپٹوفین نامی ایسے امینو ایسڈز پائے جاتے ہیں جو رات کو پرسکون نیند میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ رات کو 1 گلاس نیم گرم دودھ پینے سے بہترین نیند آتی ہے، صبح اٹھ کر موڈ خوشگوار ہو رہتا ہے اور صحت میں بہتری آتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دودھ جسم میں میلاٹونن کی مقدار کو بڑھاتا ہے جو ایک ہارمون ہے جس کے ذریعے پرسکون اور گہری نیند آتی ہے۔ رات کو 1 کپ دودھ پینے سے نہ صرف پرسکون نیند آتی ہے بلکہ قوت مدافعت میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ صبح اٹھ کر بھی پورا دن تھکن محسوس نہیں ہوتی اور جسم پورا دن حرکت میں رہتا ہے۔ اگر آپ کو قبض یا تیزابیت کی شکایت ہو تو رات کو سونے سے قبل 1 کپ دودھ ضرور پئیں۔ اس سے نہ صرف نظام ہضم تیزی سے کام کرتا ہے بلکہ یہ سینے کی جلن اور معدے کی خرابی کو بھی درست کرتا ہے۔ دودھ میں وافر مقدار میں کیلشیم پایا جاتا ہے جو کہ ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے مفید ثابت ہوتا ہے۔ رات کو 1 کپ نیم گرم دودھ پینے سے جسم میں کیلشیم کا اضافہ ہوتا ہے جس سے ہڈیاں پہلے سے زیادہ طاقتور اور مضبوط ہو جاتی ہیں۔ یہ جوڑوں اور پٹھوں کا درد ختم کرنے میں بھی معاون ثابت ہوتا ہے۔ ذیابیطس کے مریضوں کی ہڈیاں کمزوری کا شکار ہو جاتی ہیں جس سے انہیں کمزوری اور نکاہت کا احساس ہوتا ہے۔ ایسے میں رات میں 1 کپ نیم گرم دودھ پینا صحت کے لیے بہتر ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اس میں چینی یا کسی ایسی چیز کا استعمال نہ کیا جائے جس میں مٹھاس ہو۔ رات کو 1 کپ دودھ پینا خوبصورتی میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ دودھ میں وافر مقدار میں پروٹین پایا جاتا ہے جو جلد کو دلکش بنانے کے ساتھ ساتھ بالوں کی چمک بھی بڑھاتا ہے۔ دودھ پینے کے بے شمار فائدے ہیں لیکن کبھی کبھار یہ دودھ زہر بھی بن جاتا ہے۔ ناظرین، قدرت نے ہر چیز کا ایک مقصد بنایا ہے، بغیر مقصد کوئی چیز نہیں ہے، اور دودھ کو قدرت کی کئی بڑی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت مانا گیا ہے۔ دودھ کا ذکر قرآن مجید میں بھی آیا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ہر بیماری کے لیے دوا نازل فرمائی ہے، بس تم گائے کا دودھ پیا کرو کیونکہ یہ ہر قسم کے درخت کو چرتی ہے یعنی کھاتی ہے۔ گائے کے دودھ سے علاج کرو، اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے۔ ابو نعیم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے کہ پانی کی شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک دودھ پسند تھا کیونکہ یہ پیٹ میں جلدی سے ہضم ہو جاتا ہے، جسم کی خشکی کو دور کرتا ہے اور دماغ کو طاقت دیتا ہے۔ دودھ ایک کمپلیٹ میل ہے۔ دودھ انسان کو پروٹین، چکنائی، کاربوہائیڈریٹ، کیلشیم اور میگنیشیم جیسے قیمتی وٹامن دیتا ہے، تو دودھ پیا کرو۔ اس میں وٹامن اے، وٹامن ڈی، وٹامن بی اور منرلز بہت ہی مقدار میں ہوتے ہیں۔ اگر دودھ کو صحیح وقت پر نہ لیا جائے تو یہ نقصان دے سکتا ہے۔ جن کو دودھ ہضم نہیں ہوتا ایسے لوگوں کو ڈاکٹر رات میں دودھ پینے سے روکتے ہیں۔ ڈاکٹروں کے مطابق دودھ پینے کا ٹائم شام 4 بجے سے 6 بجے یعنی مغرب سے پہلے کا وقت صحیح ہے۔ یا رات میں دودھ پی رہے ہیں تو پیٹ بھر کر کھانا نہ کھائیں، آدھا کھانا اور آدھا دودھ لینا چاہیے کیونکہ دودھ ہی ایک کمپلیٹ میل یعنی ایک وقت کی مکمل غذا ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیجئے
تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں پرسکون صحت مند زندگی عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین ثم آمین۔